قبر پر اذان کس وقت دیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ جب سب چلے جائیں اس وقت اذان دینی چاہیے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب لوگ موجود ہوں تب دینی چاہیے، صحیح بات کیا ہے؟ اس میں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو، لوگ ہوں گے، اذان بھی ہو رہی ہے، تو یہ میت کے لیے انس کا باعث ہوگا، اس کو ایک وحشت کم ہوگی، لوگ ہوں گے تو ہمارے یہاں تو فوراً بھاگتے ہیں، گھڑی دیکھتے ہیں۔ مستحب یہ کہ ایک اونٹ ذبح ہونے تک، ذبح ہو اور تقسیم بھی ہو جائے، اونٹ نہر ہو تقسیم ہو جائے، اس میں جتنا وقت تک تھا نا، یا دو تین گھنٹے تو لگیں گے نا، تو قبر کو اتنی دیر تک اکیلی نہ چھوڑیں۔ لیکن یہاں تو جہاں میں آتا ہوں بھاگم بھاگ ہوتی ہے۔ مولانا اگر تھوڑا صورتیں آہستہ پڑے گا تو یار بہت مولانا لمبی کرتا ہے، ہماری حالت یہ، ہم اندر ہونا تو پھر پتہ چلے کہ مولانا لمبی کرتا تو کتنا میٹھا لگتا ہے، قرآن سنا رہا ہے، یہ تصور کرے کہ کل مجھے بھی تو اندر جانا ہے۔ دوبارہ لے کے لوگ موجود ہوں، اذان ہو تو میٹھا مدینہ مدینہ مدینہ۔